بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام حق کی پکار میں آپ کا استقبال کرتا ہوں ہمارا آج کا موضوع ہے ایک مسلمان کے لیے غائبانہ دعا ناظرین کرام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کا آپس میں جو تعلق رکھا ہے وہ بہت ہی اہم تعلق ہے اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پسندیدہ دین کو قبول کرنا یہ ایسی بنیادی چیزیں ہیں اس پر جن لوگوں کا اتفاق ہوتا ہے ان کا آپس میں ایک عجیب سا تعلق ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بحیثیت انسان ہونے کی کچھ کمزوریاں رکھی ہیں انسان بہت ساری کمزوریوں کا مجموعہ ہے اس سے گناہ ہوتے رہتے ہیں اس سے نادانی ہوتی رہتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کے آپسی تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے ایک بہت ہی اہم اور مؤثر ذریعہ اللہ رب العالمین نے دعا کو رکھا ہے اہل ایمان کو چاہیے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو دعائیں دیتے رہیں ایک دوسرے کے حق میں دعا گو ہوں اور ایک دوسرے کے حق میں جو نادانیاں ہوتی ہیں جو پریشانیاں ایک دوسرے کو ہوتی ہیں ایک دوسرے کے سلسلے میں جو تعلقات میں کمی واقع ہوتی ہے یا کسی سے کسی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں ایسے میں چاہیے کہ ایک دوسرے کو دعا دیتے رہیں ناظرین کرام دعا کا ایک عام مسئلہ ہے عمومی طور پر بھی دعا ہوتی رہنی چاہیے کسی نے دعا کی درخواست کی تو ہم دعا کر دیں یا ہم سامنے ہی کسی کے لیے دعا کر دیں لیکن بالخصوص دعا کا اگر تعلق غائبانہ ہو پیٹھ پیچھے ہو تو یہ دعا بڑی مؤثر ہوتی ہے یہ دعا مستجاب ہوتی ہے یہ دعا کے قبول ہونے کا ایک بہت ہی اہم ذریعہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے حق میں پیٹ پیچھے دعا کرنا غائبانہ دعا کرنا اس کو مستجاب کہا ہے یعنی وہ دعا قبول ہونے کا ایک اہم ذریعہ ہے ایسی دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں ایسی دعائیں رائے گاہ نہیں جاتی ہیں ایسی دعائیں قبول کی جاتی ہیں ایسی دعاؤں کو رب العالمین قبول فرماتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں لے کر آئے ہیں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ ان کے داماد صفوان ابن عبداللہ ابن صفوان وہ کہتے ہیں کہ میں ملک شام گیا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ جو کہ کنیت سے مشہور ہیں ان کی دختر کا نام دردا تھا ان کی بیٹی کا نام دردا تھا اور اسی لیے وہ ابو الدرداء اور ان کی اہلیہ ام الدرداء کی کنیت سے مشہور ہوئی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کے داماد صفوان ابن عبداللہ ابن صفوان وہ کہتے ہیں کہ میں ملک شام گیا اپنے سسرال گیا میں نے دیکھا کہ گھر جانے کے بعد ابو الدرداء رضی اللہ عنہ گھر میں نہیں ہیں ان کی اہلیہ تھیں یعنی کہ ان کی ساس ام الدرداء رضی اللہ عنہا ان کی آپس میں بات چیت ہوئی ام الدرداء رضی اللہ عنہا نے کہا کہ کیا تم اس مرتبہ حج کا ارادہ رکھتے ہو صفوان ابن عبداللہ ابن صفوان نے کہا کہ ہاں میں اس سال حج کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں ام الدرداء رضی اللہ عنہا نے کہا کہ میرے حق میں دعا کرنا اس لیے کہ میرے حق میں جو دعا کی جائے گی وہ پیٹھ پیچھے دعا کی جائے گی میری غیاب میں دعا کی جائے گی اور یہ جو غائبانہ دعا ہے یہ دعا رد نہیں کی جاتی ہیں اس لیے کہ حج میں جانا اور پھر اتنی دوری پیٹھ پیچھے کی جانے والی دعا پیٹھ پیچھے جو دعا کی جاتی ہے وہ ایک مسلمان کی دعا دوسرے مسلمان کے حق میں اللہ رب العالمین رائے گاہ نہیں جانے دیتا ہے اسے ضائع نہیں کرتا ہے بلکہ اسے قبول فرماتا ہے ام الدرداء رضی اللہ عنہا نے جب یہ بات کہی کہ تب جب تم حج کے لیے جاؤ تو میرے لیے دعا کرنا اس لیے کہ پیٹھ پیچھے کی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی ہے اور فوراً انہوں نے اللہ کے رسول کی اس حدیث کو بیان کیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا دعوۃ المرء المسلم لاخیہ بظہر الغیب مستجابہ کہ ایک مسلمان جب اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے بظہر الغیب مستجابہ وہ دعا مستجابہ ہے مستجاب ہے دعا قبول کی جاتی ہے اس دعا کو رب العالمین رد نہیں کرتا ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا وعند رأسہ ملک مؤکل جب ایک مسلمان اپنے بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے سر کے پاس کھڑا رہتا ہے ایک فرشتہ وہاں پر موجود رہتا ہے اور جیسے ہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے کسی بھی طرز کی دعا اس کے دین میں ثبات قدمی کے لیے اس کی صحت کے لیے اس کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اس کی دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے اس کی خانگی زندگی کے لیے اس کو کاروبار کے لیے اس کی تعلیم کے لیے اور اس کی دیگر اخلاقی اصلاحات کے لیے ہر وہ دعا جو ایک مسلمان پیٹھ پیچھے اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب ایک مسلمان پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے تو وہاں پر ایک فرشتہ موجود ہوتا ہے ایک فرشتے کو رب العالمین وہاں پر موجود رکھتا ہے اس فرشتے کی ذمہ داری ہی یہی ہے یہ جیسے جیسے اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے فرشتہ کہتا ہے کہ آمین ولک بمثلن
کہ ایک تو تمہاری دعا قبول ہو کہ آمین کہ اے اللہ تو اس کی دعا کو قبول فرما, اور وَلَكَ بِمِثْلٍ کہ اے اللہ تو اس کو ایسے ہی عطا فرما. یہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے جو دعا کر رہا ہے, اے اللہ تو اس کی دعا کو قبول فرما, اور ساتھ میں جو چیز اپنے بھائی کے لیے مانگ رہا ہے, اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے, اے اللہ وہ اسے بھی عطا فرما. اللہ اکبر. ایک مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرنے کی آپ فضیلت دیکھیے, اس کی اہمیت جانیے کہ ایک تو ہم کسی مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ایک فرشتے کو صرف اسی ایک کام کے لیے مقرر کر دیتا ہے. اس فرشتے کا وظیفہ ہی وہی ہے, اس فرشتے کا فریضہ ہی وہی ہے, اس فرشتے کی ذمہ داری ہی یہی ہے, اس فرشتے کا کام ہی یہی ہے کہ جو بندہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتا ہے کہ فرشتہ بس اتنا کام کرتا رہے کہ آمین آمین وَلَكَ بِمِثْلٍ کہ تمہاری دعا کو اللہ قبول فرمائے. اور صرف قبولیت کی بات نہیں بلکہ دعا کے قبولیت کے ساتھ ساتھ تمہیں بھی اس چیز سے سرفراز فرمائے, تمہیں بھی وہ چیز عطا کر دی جائے اور تمہارے بھی حق میں وہ چیز دے دی جائے. یہ ایک مسلمان کو پیٹھ پیچھے دعا کرنے کی فضیلت ہے. ناظرین کرام, قرآن اور حدیث کے مطالعے سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ایک عظیم مخلوق ہے, ایک معصوم مخلوق, اللہ رب العالمین کی ایک بہت بڑی تعداد میں ایک غیبی مخلوق ملائکہ کو آپ لے لیجئے, ملائکہ کی جہاں بہت ساری ذمہ داریاں ہیں, ملائکہ فرشتے جہاں ان کے بہت سارے کام ہیں, بہت سارے کاموں کے وہ مکلف ہیں, وہیں پر فرشتوں کا ایک عظیم کام کہ وہ اہل ایمان کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر بیان فرمایا کہ اہل ایمان کے لیے فرشتے باقاعدہ دعا کرتے رہتے ہیں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب میں بیان فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور وکان بالمؤمنین رحیما. اللہ رب العالمین نے یہ جو آیاتیں ہیں سورۃ الاحزاب کی, اس میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو اللہ کا خوب سے خوب ذکر کرنے کا حکم دیا, صبح شام رب العالمین کی تسبیح بیان کرنے کا حکم دیا. اہل ایمان جب اپنے فریضے کو انجام دیتے ہیں, جب وہ اپنا کام کرتے ہیں تو فرشتے بھی برابر ان کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. هو الذی یصلی علیکم وملائکته, فرشتے اہل ایمان کے حق میں, اہل ایمان کے حق میں, تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرمائیں اور اہل ایمان کو تاریکیوں سے, جو بے شمار تاریکیاں ہیں, شرک کی, بدعات کی, خرافات کی, بد اخلاقیوں کی, معاملات میں کمی کی, علم کی کمی کی, دسیوں چیزوں کی کمی, کسی نقص کی کمی کی وجہ سے جو ظلمات کا وہ شکار ہو جاتا ہے, فرشتے اہل ایمان کے لیے دعا کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو تاریکی سے نکال کر کے روشنی میں لے کر کے آ جائے. ناظرین کرام, اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمن میں ارشاد فرمایا, الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ناظرین کرام, اس آیت کریمہ پر غور کیجئے, اس دعا پر غور کیجئے, فرشتے ملائکہ اہل ایمان کے حق میں کیسی دعا کرتے ہیں. ملائکہ کی دعا اپنے اندر بہت ہی تاثیر اور بہت ہی گہرائی رکھتی ہے. اس دعا کا ایک ایک جملہ قابل غور ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ملائکہ عام ملائکہ نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے تو ملائکہ کا تعارف کرتے ہوئے کہا, الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به, یہ تو وہ ملائکہ ہیں جو ملائکہ کے رب العالمین کے عرش کو تھامے ہوئے ہیں. عام ملائکہ نہیں, بڑے عظیم ملائکہ, بہت ہی درجہ رکھنے والے, خوب منزلت رکھنے والے, بڑی منزلت رکھنے والے, بڑا رتبہ رکھنے والے ملائکہ. اور ان کی جو دعا ہے اس کا ایک ایک حصہ قابل غور ہے. اس دعا کے کچھ حصے آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. ابھی وقت ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے سے قبل آپ کو ملائکہ کی طرف سے کی جانے والی دعا سنائی گئی تھی. ملائکہ رب العالمین سے یہ دعا کرتے ہیں اہل ایمان کے حق میں کہ فغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم. سب سے پہلے تو ملائکہ نے رب العالمین سے دعا کرتے ہوئے اہل ایمان کون ہیں, اہل ایمان کی صفات, اہل ایمان کا کردار اس کو بیان کیا. کہا کہ فغفر للذین تابوا, کہا کہ رب العالمین تو ان کی مغفرت فرما. رب العالمین سے دعا کی جا رہی ہے, درخواست کی جا رہی ہے کہ اے اللہ تو معاف فرما دے, مغفرت فرما دے ان لوگوں کی جن لوگوں نے توبہ کی,
جو لوٹ کے تیری طرف آتے ہیں, جن سے گناہ ہوتا ہے لیکن اس پہ اصرار نہیں کرتے ہیں, ندامت کے ساتھ شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے آپ کو ملامت کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں اور تیری طرف لوٹ کر کے آتے ہیں. وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ, اور تیرا وہ راستہ, تیرا پسندیدہ دین, تیری اطاعت و فرما برداری اور دین حنیف پر جمے رہتے ہیں اور اس کی پیروی کرتے ہیں, اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, اور پھر تو ان کو عذاب جحیم سے بچا لے. پھر رب العالمین کی تعظیم, رب العالمین کی کبریائی اور رب العالمین کی عظمت کو انہوں نے بیان کیا. ناظرین اکرام, پھر ملائکہ نے رب العالمین سے یہ دعا کی کہ ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم انك انت العزیز الحکیم. کہا کہ اے اللہ تو انہیں اس جنت میں داخل فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے, ان کو بھی, ان کی بیویوں کو, ان کی آل اولاد کو, یعنی پوری فیملی کے ساتھ. ملائکہ کی دعا میں کس قدر گہرائی دیکھی. یعنی ایک آدمی اللہ رب العالمین کی فرما برداری کرتا ہے, اللہ کی اطاعت کرتا ہے, پھر وہ شخص اپنے بچوں کی پرورش اور اپنے بچوں کی تربیت میں اس کا بڑا لحاظ کرتا ہے کہ رب العالمین کی وہ فرما برداری میں انہیں لگا کے رکھا, اپنی بیوی کی تربیت, اپنی آل اولاد کی تربیت. کہا کہ وَمَن صَلَحَ مِن آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. کہ اے رب العالمین, اے اللہ, کہ تو ان کو, ان کے آبا و اجداد کو, ان کی نسل کو, ان کی بیویوں کو, جو کچھ بھی جنہوں نے بھی اپنی زندگیوں کو سدھارا ہے, اپنی زندگیوں میں اپنی اصلاح کر لی ہے, تیری فرما برداری کی ہے, تو اس سے توبہ کیا ہے, تیرے راستے پہ چل کے رہی ہیں, اے اللہ تو ان کے گناہوں کو معاف فرما, انہیں بخش دے, انہیں عذاب جہیم سے بچا لے. وَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ وَمَن تَقِ السَّيِّئَاتُ يَوْمَئِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَهُ. کہا کہ اے اللہ, ان کے جو گناہ ہوئے ہیں پچھلی زندگی میں, ان سے جو نادانیاں ہوئی ہیں, تو اے اللہ تو ان کی اس معاملے میں مغفرت فرما دے, اے اللہ تو ان کے گناہوں پر پردہ ڈال دے, ان کو معاف کر دے, اور ساتھ میں آگے سے بھی ان کی زندگی میں کوئی گناہ نہ ہو, کوئی برائی نہ ہو, کوئی نادانی نہ ہو, اس طرح کی کسی طرح کی غلط حرکت نہ ہو جائے. اے اللہ تو اس کے ایمان کی, اس کے اخلاق کی, اس کی ظاہری باطنی, اس کی جلوت, اس کی خلوت میں ہر اعتبار سے تو اس کی حفاظت فرما, اس کی ایمان کی حفاظت فرما, اس کی آنکھ, اس کی زبان, اس کے ہاتھ پیر, کسی طور پر بھی اس کے دل کے غلط وسوسوں سے تو اس کی حفاظت فرما, اس کی جامعیت. مفسرین جو بتلاتے ہیں کہ ملائکہ کی یہ جو دعا ہے بڑی تفصیلی دعا, جس کی شرح, جس کی تفسیر بڑی تفصیل طلب ہے. بہرحال ناظرین کرام, یہ ملائکہ کی دعا احادیث مبارکہ میں بھی ان کی دعا منقول ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ, اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح مسلم میں لے کر آئے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک فرشتہ صبح میں آواز دیتا ہے, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو مزید عطا فرمائے, اور جو پھر اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرنے سے اپنے ہاتھ کو روک رکھتا ہے, اللہ اس کے مال کو ہلاک کر دے, برباد کر دے. یہ فرشتوں کی روزانہ کی دعا, اس طرح کے احادیث مبارکہ سے بھی یہ بات ثابت ہے. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ملائکہ کی جو بے شمار ذمہ داریاں ہیں, کئی ایک امور کے یہ مکلف ہیں, ان میں سے ایک ان کا معاملہ یہ بھی ہے کہ اہل ایمان کے حق میں یہ دعا کرتے رہتے ہیں. اہل ایمان کا یہ آپسی تعلق, ان کے حق میں غائبانہ دعا, یہ اس قدر اثر رکھتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دعوۃ المرء المسلم لاخیه بظهر الغیب مستجابہ, کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے پیٹ پیچھے دعا کرتا ہے. سامنے بھی دعا ہونی چاہیے, لیکن پیٹ پیچھے کی جانے والی دعا اپنے اندر بہت تاثیر رکھتی ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اندر اخلاص ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اپنے بھائی سے محبت رکھتا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اپنے بھائی کو یاد رکھا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اپنے بھائی کے حق میں خیر خواہ ہے. ملائکہ کی جو دعا نقل کی ہے, ملائکہ کی دعا کے ساتھ ساتھ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں بھی نقل کی گئی ہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام, حالانکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام, ایک تو آپ کی یہ امت ہے, دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ان کی بھی دعائیں ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی دعا ہے اپنی امت کے حق میں. لیکن قابل غور بات یہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں یہ نقطہ بھی ہمیں نظر آتا ہے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں یہ لطافت بھی ہمیں ملتی ہے کہ یہ ایک تو اپنے ساتھ رہنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں, ان کی غیابت اور ان کی غیابت میں بھی دعا کرتے ہیں, ان کی پیٹ پیچھے بھی دعا کرتے ہیں, بلکہ ساتھ ساتھ اہل ایمان کے حق میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعا جو قیامت تک آنے والے اہل ایمان کے لیے کی جاتی ہے. قیامت تک کے لیے پیٹ پیچھے کی جانے والی دعا اتنی عظیم دعا ہوتی ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے کئی ایک انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں نقل کی, ان کے اپنی ذات کے حق میں, ان کی بیوی بچوں کے حق میں, ان کی قوم کے حق میں, اہل ایمان کے حق میں, ان کی قوم کے نافرمانوں کے حق میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کی جو دعائیں جو نقل فرمائی ہیں,
ان میں سے کچھ ایسی بھی دعائیں ہیں جو انبیاء علیہ السلام اہل ایمان کے حق میں پیٹ پیچھے دعا کرتے ہیں، بلکہ کسی کا وجود ہی نہیں ہے، کسی کی ولادت ہی نہیں ہوئی ہے، قیامت تک آنے والے اہل ایمان کے حق میں دعا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں یہ بھی ایک حصہ ہے۔ مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے نوح علیہ السلام کی دعا نقل فرمائی۔ نوح علیہ السلام جو عراق کی طرف نبی بنا کر کے بھیجے گئے تھے، اور اس وقت پوری دنیا تھی اتنی، لوگوں کی رہائش وہیں پر تھی، لوگوں کا رہنا سہنا وہیں پر تھا۔ نوح علیہ السلام کی جو تبلیغ کی جو عمر ہے، تبلیغ کا جو عرصہ ہے، اس کو بیان کرتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا سورۃ العنکبوت میں، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ۔ نوح علیہ السلام کی تبلیغ کی جو عمر ہے، صرف تبلیغ کی عمر 950 سال، اس وقت لوگوں کی عمر ہی کچھ زیادہ تھی۔ نوح علیہ السلام کی اتنی لمبی جو عمر تھی، رب العالمین نے بیان فرمایا کہ جب نوح علیہ السلام کی قوم آپ کی تکذیب کی، آپ کو جھٹلایا، آپ کا مذاق اڑایا اور آپ پر ایمان نہیں لائے، سوائے برائے نام، الا من آمن، نوح علیہ السلام پر ایمان لانے والوں کی تعداد برائے نام، اللہ رب العالمین نے نوح علیہ السلام کی قوم کو، جو ان کی نافرمان قوم تھی، اس نے ان کی جھٹلایا، ان کا مذاق اڑایا، اور نوح علیہ السلام سے جدال اور بحث و مباحثہ میں زندگی گزاری، اور نوح علیہ السلام کو الجھانے کی کوشش کرتے رہے۔ بالآخر وہ دن بھی آیا جب انہیں ایک بڑے عذاب کی زد میں لا کر کے انہیں ہلاک کر دیا گیا، ایک طوفان عظیم کی زد میں لا کر کے انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ نوح علیہ السلام نے رب العالمین سے دعا کی، رب اغفر لی ولی والدین ولی من دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ نوح علیہ السلام نے دعا کی، رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات۔ یہ بہت ہی قابل غور دعا ہے۔ اہل علم اس کی تفسیر میں بتلاتے ہیں، نوح علیہ السلام کا جو بیٹا تھا وہ تو کافر تھا، وہ تو کافروں کے ساتھ ہلاک ہو گیا، اور نوح علیہ السلام کے اس بیٹے کی ہلاکت کا قصہ خود قرآن مجید نے بیان کیا ہے۔ لیکن نوح علیہ السلام کے جو والدین تھے، ان کی والد، ان کی والدہ، یہ دونوں مسلمان تھے، اس لیے کہ ان کی دعا ثابت ہے، رب اغفر لی ولی والدین، کہ اے اللہ تو میری مغفرت فرما، اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے، اے اللہ تو مجھے اپنی رحمت کا مستحق بنا دے، اور میرے والدین کو، اس لیے کہ آپ نے اپنے والدین کے حق میں دعا کی جبکہ اس طوفان کے زد میں آ کر کے پورے کفار ہلاک ہو چکے تھے، پورے کفار ہلاک ہو چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی اس دعا کو نقل کرنے سے کچھ آیتیں پہلے، سورہ نوح کی آیت کریمہ ہے، رب العالمین نے کہا، مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا فلم یجدوا لہم من دون اللہ انصارا۔ نوح علیہ السلام، ان کی قوم ان کی گناہوں کی وجہ سے، جنہوں نے جان بوجھ کر کے، جو انہوں نے شرک کیا، بدمعاشی کی، نوح علیہ السلام کو جھٹلایا، آخرت دن کو جھٹلایا، اور اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان نہیں لایا، انہوں نے اللہ رب العالمین کا کفر کیا، اس کی پاداش میں انہیں غرق کر دیا گیا، انہیں جہنم میں داخل کر دیا گیا۔ نوح علیہ السلام کی اس قوم کو طوفان عظیم کی زد میں لا کر کے ہلاک کر دیا گیا، اور انہیں جہنم کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین کرام، اس کے بعد نوح علیہ السلام کی اس دعا کو اللہ نے نقل فرمائی، کہا کہ رب اغفر لی ولی والدین، کہ اے اللہ تو مجھے اور میرے والدین کو معاف فرما دے، میرے والدین کی بخشش فرما دے۔ ولی من دخل بیتی مؤمنا، اور جو بھی میرے گھر میں داخل ہو جائے، جو مسلمان، جو مومن میرے گھر میں داخل ہو جائے، اے اللہ تو اس کو بھی معاف فرما دے۔ اور اس کے بعد ایک عام سی دعا، ولی المؤمنین والمؤمنات، کہ اے اللہ جو بھی مومن مرد ہیں اور جو بھی مومن عورتیں ہیں، اے اللہ تو سب کو معاف فرما دے۔ سبحان اللہ، نوح علیہ السلام، آپ کا انتقال ہوئے کتنے ہزار سال ہو چکے ہیں، لیکن اللہ اکبر، آپ کی اس دعا کی وسعت میں میں اور آپ بھی شامل ہیں انشاءاللہ، میرا اور آپ کا بھی حصہ ہے انشاءاللہ۔ اس لیے کہ نوح علیہ السلام نے پورے اہل ایمان کے حق میں دعا فرمائی، کہا کہ رب اغفر لی ولی والدین ولی من دخل بیتی مؤمنا ولی المؤمنین والمؤمنات۔ ناظرین اکرام، یہ پیٹ پیچھے کی جانے والی دعا مستجابہ، آپ علیہ السلام کی زبانی مستجابہ، یہ دعا رد نہیں کی جاتی۔ نوح علیہ السلام اللہ کے نبی، آپ کی دعا اللہ سبحانہ وتعالی نے قبول فرمائیں، اور انشاءاللہ میرا اور آپ کا حق بھی، میرا اور آپ کا حصہ بھی اس کے اندر موجود ہے انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، اللہ رب العالمین نے دیگر انبیاء علیہ السلام کی دعائیں بھی نقل فرمائی ہیں۔ مثال کے طور پر ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو لیجیے آپ، ابو الانبیاء، جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے،
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے سب آپ ہی کا خون، سب آپ ہی کی سلبی اولاد ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعائیں فرمائیں ان میں سے ایسی بہت ساری دعائیں ہیں جو اللہ نے قرآن مجید میں نقل فرمائی ہیں، جس دعا کی وسعت میں پورے اہل ایمان شامل ہیں۔ ناظرین کرام، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت ساری دعاؤں میں سے ایک دعا یہ ہے کہ جو سری ابراہیم میں رب العالمین نے نقل فرمائی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہا، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا اغفر لی، کہ اے اللہ تو مجھے معاف فرما، اے اللہ تو میری مغفرت فرما دے، ولی والدی۔ اس میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنے والدین کے حق میں جو دعا فرمائی، بالاتفاق اہل علم کی یہ رائے ہیں، بالاتفاق اہل علم کا یہی راج موقف ہے کہ یہ اس وقت کی دعا ہے جبکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ابھی منع نہیں کیا گیا تھا کہ آپ اپنے والد کے حق میں دعا نہ کریں، اس لیے کہ آپ کے والد حالت کفر میں ان کا انتقال ہوا۔ کہا کہ آپ کے والد کے حق میں دعا نہ کی جائے، اس سے پہلے کی دعا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے والد کے حق میں جو دعا فرمائیں یہ وہ دعا ہے جو کہ آپ کو ابھی منع نہیں کیا گیا تھا۔ ناظرین اکرام، اس دعا کی کچھ تفصیلی باتیں ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دیگر دعائیں بھی ہیں، وقت کی قلت کی وجہ سے ہم ساری باتیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے، انشاءاللہ آنے والی نشست میں اس کی بقیہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔